عافیہ صدیقی کی رہائی کے امکانات بڑھ گئے۔ کابل میں قید افغان طالبان نے اپنی قیادت سے عافیہ صدیقی کی رہائی کا معاملہ امریکی حکام کے سامنے اٹھانے کی درخواست کر دی۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ میں قید عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے اہم خبر سامنے آئی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق افغان دارالحکومت کابل میں قید کچھ افغان طالبان رہنماؤں کی جانب سے امریکہ سے مذاکرات میں مصروف افغان طالبان حکام کے نام خصوصی پیغام بھیجا گیا ہے۔ اس پیغام میں جہاں دیگر سفارشات کی گئی ہیں، وہیں عافیہ صدیقی سے متعلق بھی خصوصی سفارش کی گئی ہے۔ کابل میں قید افغان طالبان نے اپنی قیادت سے عافیہ صدیقی کی رہائی کا معاملہ امریکی حکام کے سامنے اٹھانے کی درخواست کی ہے۔ ذرائع کے مطابق افغان طالبان کی جانب سے آنے والے دنوں میں اس معاملے کو امریکی حکام کی جانب سے اٹھائے جانے کا امکان ہے۔ امکان ہے کہ امریکہ کی جانب سے جہاں دیگر قید افغان طالبان کو رہا کیا جائے گا، وہیں عافیہ صدیقی کی رہائی بھی عمل میں آ سکتی ہے۔ واضح ہے کہ اس سے قبل امریکی جیل میں قید عافیہ صدیقی نے خود بھی وزیراعظم عمران خان کو خط تحریر کیا تھا۔ تحریر کیے گئے خط میں عافیہ صدیقی نے وزیراعظم سے اپیل کی تھی کہ وہ انہیں امریکہ کی قید سے رہا کروائیں۔ دوسری جانب پاکستان کے ثالثی کردار سے افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان امن معاہدہ طے پا گیا ہے۔ پاکستان کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ قطر دوحا میں طالبان اور امریکہ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے۔ امریکی نمائندہ خصوصی ظلم خلیل زاد افغانستان روانہ ہو گئے ہیں۔ امریکی نمائندہ خصوصی افغان صدر کو معاہدے سے متعلق آگاہ کریں گے۔